الله أكبر الله أكبر الله جل جلاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلاة والسلام عليك يا رسول الله على آلك وصحابك يا حبيبي. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حي على الصلاة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللہ اس دعوت کامل اس کنتیجے میں کھڑی ہونے والی نماز کے رب جو میں خود پڑھوں اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرماؤں. الہ العالمین جو میں اپنے گھر میں جا کے با جماعت پڑھوں اپنی مساجد میں پڑھوں ان کو بھی قبول و منظور فرماؤں. اے الہ العالمین اپنی بارگاہ میں تمام دعائیں قبول و منظور فرماؤں. اے الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں سب کچھ قبول و منظور فرماؤں. یہاں مانگی جانے والی دعائیں دنیا کے ہر کونے میں دعائی مانگی جانے والی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرماؤں. اپنے حبیب کے صدقے میں دعائیں قبول و منظور فرماؤں. اے الہ العالمین تیرے حکم پر ولو ظالموا انفسکم جاؤ گا. ہم اس کو دیکھتے ہوئے تیری مبارک کلام کو دیکھتے ہوئے اس دربار پہ حاضر. الہ العالمین تمام دعائیں قبول و منظور فرماؤں. معاف کر دے میرے مولا، میرے مالک معاف فرماؤں، ہمارا کرم کر دے، نائن کرم قبول، ہمارے جرموں کو معاف کر کے یا العالمین کرم و فضل فرما، سب بیماروں کو شفا عطا، بیماروں کو شفا عطا، تمام بے اولادوں کو اولاد عطا فرماؤں.
جن جن لوگوں نے مجھے دعا کری کہا یا اللہ ان کی دعائیں قبول و منظور کرنا، میرے اپنوں نے کہا، میرے دوستوں نے کہا، سب نے کہا، میرے یاروں نے کہا، سب کی دعائیں قبول و منظور کرنا، میرے ساتھی جو اس میرے ساتھ آئے ہوئے میرا شریک سب کی دعائیں قبول و منظور کرنا، صلی اللہ علی حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین یا ارحم الراحمین، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا محبوب رب العالمین۔